बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम अलैकुम। आज हम एक नहायत बाबरकत मौजू दुरूद मुक़द्दस की अहमियत और फ़ज़ीलत पर गुफ्तगू करेंगे। ये वो अजीम इबादत है जो बंदे को अल्लाह ताला की रहमत, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और दिल के सुकून से जोड़ देती है। इस वीडियो को आखिर तक सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको ऐसी बातें मालूम होंगी जो आपके ईमान और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इजाफा करेंगी। आज हम इस दरूद की बात करेंगे जिसे अहले दिल ने दरूद मुक़द्दस के नाम से याद किया। एक ऐसा दरूद जो सदियों से अहले मोहब्बत की ज़ुबान पर जारी है। एक ऐसा दरूद जिसके हर लफ्ज़ में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्तगी, एहतराम और आजिज़ी झलकती है। आज हम इसी की हकीकत समझेंगे, इसका मकसूद, इसकी असल, इसका असर और वो राज जो शम्स तब्रेज़ ने इस दरूद के बारे में अपने मरीदों को सिखाया। तो मोहतरम नाजरीन, आज की ये वीडियो दिल पर दस्तक देती है और दिल कहता है रुक जा, सुन। ये वो बातें हैं जो किताबों में लिखी हैं और दिलों में उतरती हैं। ये वो हकीकत है जिसमें ना गुलू है ना अफराद, सिर्फ इश्क है, अदब है, सुन्नत है और अल्लाह की रज़ा का रास्ता है। दरूद मुक़द्दस दरअसल दरूद की एक शक्ल है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि वो और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। इस आयत के बाद उम्मत के लिए हुक्म आया कि ए ईमान वालो, तुम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और खूब सलाम भेजा करो। यही वो बुनियाद है जिस पर तमाम दरूद कायम है, चाहे वो दरूद इब्राहिमी हो, दरूद पाक हो या दरूद मुक़द्दस, सबका मकसद एक ही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत और सलाम की दुआ। दरूद मुक़द्दस की असल फजीलत ये है कि ये एक मुकम्मल दुआया असलूब रखता है। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान होती है और साथ ही बंदा अल्लाह करीम से दुआ करता है कि या अल्लाह, अपने महबूब पर रहमत नाजिल फरमा, उन पर सलाम हो, उन पर बरकत हो और हमें भी उनकी मोहब्बत, उनकी शफ़ाअत और उनके रास्ते का मुसाफिर बना दे। यही इस दरूद की असल है। ना इसमें कोई गैब का दावा, ना कोई गैर मुस्तनद करामात, ना कोई ऐसी बात जो कुरान और हदीस में ना हो। अहले तसव्वुफ ने हमेशा इस बात का ख्याल रखा है, दरूद पढ़ते हुए बंदा अदब में रहे, हकीकत में रहे और ताज़ा दिल के साथ रहे। इसीलिए शम्स तब्रेज़ अपने मुरीदों से कहा करते थे कि जो दरूद पढ़ो उसे समझ कर पढ़ो, उसके अल्फाजों को दिल से गुजारो, उसमें खुशू लाओ, उसे दुआ समझ कर पढ़ो, ना कि महज तकरार। शम्स तब्रेज़ अपनी महफिलों में कहा करते थे कि दरूद की एक कैफियत है जो दिल में अदब से पैदा हो और नूर बनकर दिल में ठहर जाती है, और जो जुबान से बगैर सोचे निकले वो सिर्फ आवाज रह जाती है। उनका मकसद ये था कि दरूद पढ़ने वाला दरूद के मकसद को समझ ले, यानी अल्लाह से दुआ करना कि वो अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी रहमत नाजिल करे। यही वो हकीकत है जो किताबों में बयान हुई है कि दरूद दुआ है, इबादत है, रहमत का जरिया है। दरूद मुक़द्दस की एक बड़ी फजीलत ये है कि ये दिल को नरमी देता है। जब बंदा बार बार रहमत की दुआ करता है ना, तो उसके अंदर की सख्ती पिघलती है, उसका दिल साफ होता है, उसके मामूलात में कुशादगी पैदा होती है। क्योंकि हदीस में आता है कि जो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 गुना ज्यादा रहमत नाजिल फरमाता है। ये बात बिल्कुल कुरान और हदीस से साबित है। इसीलिए दरूद हमेशा रहमत, बरकत और सुकून का जरिया रहा है। अहले दिल कहते हैं कि दरूद मुक़द्दस पढ़ने से दुआ आसान होती है, क्योंकि दरूद अपने अंदर कबूलियत का राज रखता है। इसका मतलब ये नहीं कि दरूद कोई जादू है। इसका मतलब ये है कि जब बंदा अल्लाह के महबूब पर रहमत की दुआ करता है ना, तो अल्लाह ताला उस बंदे की अपनी दुआओं पर भी रहमत फरमा देता है। ये एक रूहानी नज़ाकत है और हकीकत भी। इसीलिए शम्स तब्रेज़ अपने मरीदों को समझाते थे कि दरूद पढ़ो तो बैठ कर पढ़ो, सोच कर पढ़ो, दिल लगा कर पढ़ो।
کیونکہ درود دل کو اللہ کے ذکر کے لیے نرم کرتا ہے۔ یہی کیفیت آگے چل کر بندے کی زندگی میں سکون بن جاتی ہے۔ درود مقدس پڑھنے کا مقصد صرف ثواب نہیں، اس کا مقصد دل کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے جوڑنا ہے، کیونکہ محبت ایمان کا حصہ ہے اور محبت بغیر یاد کے نہیں ہوتی۔ درود یاد ہے، درود تعلق ہے، درود ادب ہے۔ اب ہم اگلے حصے میں یہ سمجھتے ہیں کہ درود مقدس پڑھنے سے کیا ہوتا ہے۔ پہلی چیز، دل میں سکون اترتا ہے۔ یہ ایسی کیفیت ہے جو صرف وہی محسوس کرتا ہے جو پڑھتا ہے۔ یہ کتابی بات نہیں، عملی حقیقت ہے۔ درود مقدس دین و دنیا یعنی دونوں جہانوں کے فیوز و برکات کا خزانہ ہے اور اس کو پڑھنے کا ثواب بے پناہ۔ اس لیے بعض بزرگوں کا کہنا ہے کہ عمر بھر میں اسے ایک بار پڑھنا راہ خدا میں کئی حج اور نفلی روزے رکھنے کے مساوی ہے، اور جو شخص اسے دن رات کثرت سے پڑھے گا وہ ولی، کتب، ابدال اور غوث جیسا مقام پائے گا۔ اس درود کی بدولت زندگی بھر کے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ اس درود پاک کو روزانہ ایک بار بعد نماز فجر پڑھنا عالم سکرات میں آسانی کا باعث ہوگا اور قبر کی منزلیں یعنی منکر نکیر کے سوالات کے جوابات میں آسانی ہوگی۔ عالم برزخ میں اس کی قبر مثل جنت رہے گی اور وہ ہمیشہ راحت سے رہے گا۔ قیامت کے روز جب وہ دوبارہ زندہ کیا جائے گا تو اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا۔ دوسرے لوگ دیکھ کر حیران ہوں گے، وہ سوچیں گے کہ یہ کوئی نبی نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب ملے گا، یہ نبی تو نہیں بلکہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ادنا سا امتی ہے، کیونکہ یہ ان پر سچے دل سے درود مقدس پڑھا کرتا تھا، اسی لیے اسے آج یہ مقام ملا ہے۔ پھر جب حشر و نشر ہوگا تو اس درود شریف کے پڑھنے والے کو فرشتے اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں دیں گے اور میزان میں اسے درود پاک کی برکت سے اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری رہے گا اور اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصی شفاعت نصیب ہوگی اور بلا حساب جنت میں داخل ہوگا۔ دوسری بات، انسان کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت پیدا ہوتی ہے اور یہ عظمت ایمان کی بنیاد ہے۔ تیسری بات، انسان کے معاملات میں آسانیاں آنے لگتی ہیں، کیونکہ جب دل نرم ہوتا ہے نا تو بندہ اچھے فیصلے کرتا ہے، لوگ اس کی طرف کھینچتے ہیں اور برکت اس کے اخلاق میں آتی ہے۔ چوتھی بات، دعا کی قبولیت، کیونکہ درود دعا کو اوپر لے جانے والا سہارا ہے۔ یہ حدیث سے ثابت ہے کہ دعا کو درود کے درمیان رکھو، وہ زیادہ قبول ہوتی ہے۔ پانچویں بات، انسان میں عاجزی پیدا ہوتی ہے، کیونکہ جب وہ رحمت کا سوال کرتا ہے نا، بار بار کرتا ہے، تو اندر سے انا ٹوٹتی ہے، دل جھک جاتا ہے۔ یہی وہ 5 حقیقتیں ہیں جو کتابوں میں بھی ملتی ہیں اور اہل تصوف کی تعلیمات میں بھی۔ شمس تبریز کہا کرتے تھے کہ درود صرف پڑھنے کے لیے نہیں، درود پڑھنے کے لیے پڑھو۔ درود زندگی میں اخلاق پیدا کرتا ہے، درود زبان کو نرم کرتا ہے، درود تعلق کو مضبوط کرتا ہے، درود دل میں نور پیدا کرتا ہے۔ اب آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو محترم ناظرین، ہم نے درود مقدس کی حقیقت، اس کا مقصد، اس کی اصل، اس کا کتابی مقام اور شمس تبریز کی تعلیمات سے اس کا روحانی پہلو سمجھا۔ اور اب اختتام سے پہلے ایک سوال، کیا ہم اس درود کو صرف زبان پر رکھتے ہیں یا اسے دل میں جگہ دیتے ہیں؟ اگر درود دل میں اتر جائے تو زندگی بدل جاتی ہے، کیونکہ درود تعلق ہے اور تعلق بدلتا ہے۔ تو آئیے ایک خوبصورت سی دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ کریم، ہمارے دلوں کو اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت سے بھر دے، ہمیں کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری تمام جائز حاجات پوری فرما، ہمارے گھروں میں سکون، برکت اور رحمت نازل فرما، ہمارے والدین، اہل خانہ اور تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما اور ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم۔ تو محترم ناظرین، کمنٹ میں پیارا سا درود پاک ضرور لکھا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جب تک درود پاک لکھا رہتا ہے، فرشتے لکھنے والے کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔
تو محترم ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے اور اس سے کچھ سیکھنے کو ملا ہو تو براہ کرم ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس نیکی میں شامل ہو سکیں۔ اور اگر ابھی تک ہمارے چینل سعدیہ عاطف وائس کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی اسلامی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو درود پاک کی کثرت کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔